सोशल मीडिया पर रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के इल्ज़ाम में PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की JIT में पेशी। रऊफ हसन और शाह फरमान भी पेश हो गए। JIT ने 5 घंटे तफ्तीश की। JIT ने PTI के 25 रहनुमाओं को 11 मार्च को फिर बुला लिया। तलब किए जाने वालों में सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, रुपोश रहनुमा खालिद खुर्शीद और असलम इकबाल के अलावा फिरदौस शमीम नकवी, शेख वकास अकरम, असद कैसर और अजहर मशवानी भी शामिल। जुल्फी बुखारी को भी नोटिस जारी। जुमे को JIT में पेश होने वाले अफराद से तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया हैंडलिंग, पाक फौज और रियासती इदारों से मुताल्लिक सोशल मीडिया पोस्ट पर सवालात हुए। PTI रहनुमाओं को सोशल मीडिया पोस्ट दिखाकर सवालात पूछे गए। ज़राए के मुताबिक शाह फरमान से सख्त सवालात हुए, जिस पर उन्होंने नामुनासिब रवैया इख्तियार किया। इन तमाम अफराद के खिलाफ रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के हवाले से तफ्तीश की जा रही है। इमरान दौर की वज़ीर दिफा परवेज़ खटक शहबाज दौर के मुशीर दाखिला बन गए। वफाकी काबीना के नए अरकान को वजारतों के कलमदान सौंप दिए गए। खेलदास वज़ीर मुमलिकत बराए मजहबी उमूर और बैनुल मसालिक हम आहंगी मुकर्रर। सरदार मोहम्मद यूसुफ मजहबी उमूर और बैनुल मसालिक हम आहंगी के वफाकी वज़ीर मुकर्रर। अली परवेज़ को पेट्रोलियम और हनीफ अब्बासी को रेलवे की वजारत सौंप दी गई। मुस्तफ़ा कमाल को नेशनल हेल्थ सर्विसेज और रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन का वज़ीर बना दिया गया। तलाल चौधरी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला और नारकोटिक्स कंट्रोल होंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजारत के सरबराह खालिद मक्सी होंगे। रज़ा हयात हिराज दिफाई पैदावार के वज़ीर मुकर्रर। तारिक फजल चौधरी पार्लिमानी उमूर के वफाकी वज़ीर होंगे। काबीना डिवीज़न ने वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया। परवेज़ खटक KP के भारी भरकम और मौसर शख्सियत हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आए रोज़ इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तैयारी करती है। ऐसे में परवेज़ खटक मौसर किरदार अदा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म के सियासी उमूर के मुशीर राना सना के जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में बातचीत। कहा, अडियाला जेल में मौजूद शख्स के साथ मामला फहमी करना आसान काम नहीं। सुनने में आ रहा है कि ईद के बाद दोबारा से PTI का प्रोग्राम बन रहा है। काम करने के बजाय इन्होंने पूरा जोर इस्लामाबाद चढ़ाई पर लगा रखा है। राना सना ने कहा कि हमने हमेशा कहा है कि ये इत्तेहादी हुकूमत है, कभी नून लीगी हुकूमत का दावा नहीं किया। पीपल्स पार्टी हर मुशावरत में शामिल होती है। अमरीकी सदर ट्रंप का कुछ पता नहीं चलता, हो सकता है कल वो कोई और बात कह दें। ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस इजलास में शमूलियत के लिए JUI ने PTI के रहनुमा असद कैसर को अपनी शराइत से आगाह कर दिया। ज़राए के मुताबिक JUI की कई शराइत वज़ीर आला KP के बारे में हैं। शराइत से मुताल्लिक़ असद कैसर ने वज़ीर आला KP को बाज़ाब्ता आगाह नहीं किया। असद कैसर बानी PTI से बराह रास्त बातचीत करना चाहते हैं। सेक्रेटरी इत्तलात PTI शेख वकास अकरम ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया, JUI ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है। तहफ़्फ़ुज़ात से मुताल्लिक़ बानी PTI के अहकामात पर अमल दरामद होगा। तर्जुमान JUI असलम गौरी ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में बताया, अलायंस में शिरकत से मुताल्लिक़ JUI ने बाज़ाब्ता फ़ैसला नहीं किया। PTI के सीनियर रहनुमा असद कैसर ने कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान को अली अमीन गंडापुर से कोई मसला नहीं है। उनसे इत्तेहाद के बारे में हमें सिर्फ बानी PTI से हिदायत का इंतज़ार है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बातचीत। JUI की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन ऑडिट के मुतालबे पर कहा, हमसे भी मुशावरत में सीटें छीनी गईं। जो चाहता है आए और पेशावर में इलेक्शन ऑडिट करा ले। ट्रंप से PTI की तवक्कुआत से मुताल्लिक़ सवाल पर कहा, हम किसी और की तरफ नहीं देख रहे। वज़ारत दाखिला में तलाल चौधरी और परवेज़ खटक की आमद पर कहा, अब इनकी आपस में लड़ाई होगी। शायद अली अमीन गंडापुर किसी और के एजेंडे पर काम कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान पर तनकीद की है। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर वार। कहा, यह सब कुछ प्री प्लान है। अली अमीन गंडापुर जानबूझकर छेड़छाड़ करते हैं। उनका अपना माजी ये है कि उन्होंने 2 बार अपने कारकुनों की हिम्मत तोड़ी और गायब हो गए। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अली अमीन गंडापुर गायब होकर जहां गए थे वो उन्हीं के एजेंडे को आगे बढ़ाना चाहते हैं। गंडापुर की रोजी रोटी इस बात से वाबस्ता है कि मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहे। कामरान मुर्तज़ा ने कहा, अगर PTI भी कहती है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी उनके साथ धांधली हुई है तो इसका आसान हल ये है कि कुछ हल्के मुंतखब करके उनका ऑडिट कराया जाए। सरमायाकारी
پہلے ملک کے اندر ہوتی ہے، اپنے سرمایہ کار کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ڈی ایف آئی ہوتا ہے. اٹ از ناٹ دی ادر وے اراؤنڈ. اگر ملک کے اندر سرمایہ کار جو ہیں وہ سرمایہ کاری کریں گے تو پھر باہر سے آٹومیٹکلی سرمایہ کاری آئے گی کہ وہ آپ کو دیکھ کر. اپنے سرمایہ کار ملک میں سرمایہ کاری کریں گے تبھی بیرونی سرمایہ کاری آئے گی. بیرونی سرمایہ کاری لانے کا اس کے سوا کوئی طریقہ کار نہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی کاروباری شخصیات سے گفتگو. کہا ملکی سرمایہ کاروں نے مشکل وقت میں بھی ملکی صنعت و معاشی ترقی کے لیے اپنا سرمایہ ملک میں لگایا. سرمایہ کاروں کی مشاورت اور مفید آرا سے ملکی معیشت کو بہتر کریں گے. مشاورت کا مقصد ملک کی معیشت کی ترقی میں تیزی لانا ہے. سرمایہ کاری کا سفر مقامی سرمایہ کاروں سے شروع ہوتا ہے. میکرو اکنامک اشاریے بتدریج بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہر ہفتے 2 بار سرمایہ کاروں سے مل کر ان کی بات سنیں گے. ملک کے 2 بڑے ڈیم تربیلا اور منگلا ڈیڈ لیول کے نزدیک پہنچ گئے. ترجمان ارسا کے مطابق بارشیں نہ ہونے پر منگلا اور تربیلا 3-4 روز میں ڈیڈ لیول پر جا سکتے ہیں. ارسا نے صورتحال سے صوبوں کو خبردار کر دیا. ارسا نے اپنے مراسلے میں پانی تقسیم کا نیا ضابطہ جاری کر دیا. ربی سیزن کے باقی عرصے کے لیے پانی کی 30 سے 35% قلت کا خدشہ ہے. صوبائی محکمہ آبپاشی کو فوری اقدامات لینے کی ہدایات جاری کر دی گئی. ترجمان ارسا کے مطابق سندھ کو 27,000 کیوسک طلب کے مقابلے میں 25,000 کیوسک پانی فراہم کیا جا رہا ہے. پنجاب کو 45,000 کیوسک طلب کے مقابلے میں 40,000 کیوسک پانی فراہم کیا جا رہا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی کو خط. جوہری معاہدے کے لیے بات چیت کی دعوت. امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں کہا ایرانی قیادت کو خط لکھا ہے. امید ہے وہ بات چیت پر اتفاق کریں گے. یہ ایران کے لیے ہی بہتر ہوگا. دوسری صورت میں ہمیں کچھ اور کرنا ہوگا کیونکہ دنیا میں ایک اور جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی. امریکی صدر کا کہنا تھا کہ وہ ایران کے ساتھ کسی معاہدے پر پہنچنے کو ترجیح دیں گے. ایران کو نقصان پہنچانا نہیں چاہتے. ایرانی عظیم لوگ ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جلد سعودی عرب کا دورہ کرنے کا اعلان. ساتھ ہی کہا کہ انہوں نے سعودی قیادت سے کہا ہے کہ اگر وہ امریکی کمپنیز کو $1 ٹریلین ادا کریں تو وہ سعودی عرب جائیں گے. سعودی عرب ایسا کرنے پر راضی ہو گیا ہے. ممکنہ طور پر 1.5 ماہ وہ سعودی عرب کا دورہ کریں گے. صدر ٹرمپ نے کہا کہ سعودی عرب روس اور یوکرین کے ساتھ امریکی سفارتکاری کا مرکز بن گیا ہے. سعودی عرب فوجی ساز و سامان دوسری چیزوں کی خریداری کے لیے امریکی کمپنیز کو بہت زیادہ رقم ادا کرنے جا رہا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان ٹیمی بروس نے کہا ہے کہ پاک افغان سرحد سے داعش کے دہشت گرد شریف اللہ کی گرفتاری اس بات کی مظہر ہے کہ انسداد دہشت گردی کے سلسلے میں پاکستان اور امریکہ کا تعاون انتہائی اہم ہے. کہا امریکہ اس تعاون پر حکومت پاکستان کا شکر گزار ہے. انہوں نے کہا کہ جہاں تک پاکستان سے امریکہ کے تعلقات کی نوعیت کا تعلق ہے تو یہ ہمارا مشترکہ مفاد ہے کہ دہشت گردی کے خلاف لڑیں. پریس کانفرنس کے دوران امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان نے بانی پی ٹی آئی سے متعلق صحافی کے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے امریکہ کی ناظم الامور کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات کے فروغ اور خطے میں قیام امن سے متعلق امور پر بات چیت. ملاقات میں پاک امریکہ تجارتی معاشی تعلقات بڑھانے پر اتفاق. بلاول بھٹو زرداری سے پاکستان میں فرانس کی سفیر نے بھی ملاقات کی. پاکستان فرانس کے درمیان تجارتی تعلقات میں مزید فروغ ضروری ہے. ملاقات میں اتفاق. آپ کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کا کوئی معاہدہ نہیں. آپ نے بغیر کسی معاہدے کے بندہ پکڑ کر امریکہ کے حوالے کر دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی وطن واپسی کیس میں دوران سماعت داعش کمانڈر شریف اللہ کی امریکی حکام کو حوالگی کا تذکرہ. وفاقی حکومت نے عافیہ صدیقی کی رہائی کی درخواست فوری نمٹانے کے لیے متفرق درخواست دائر کر دی. جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے کہا ڈاکٹر شکیل آفریدی کو امریکہ حوالگی سے متعلق آپ کو ان کیمرہ آگاہ کرنے کا موقع بھی دیا گیا. حکومت کی جانب سے غیر تسلی بخش جواب دیا گیا. اب حکومت عافیہ صدیقی کی درخواست نمٹانے کا کہہ رہی ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کیس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں. وزیر اعظم نے خط لکھنا تھا لکھ دیا. ان کو ویزا چاہیے تھا دے دیا. آپ نے جو کرنا تھا کر دیا. ایسا رویہ اپنانے سے دنیا کو پتہ لگ جائے گا کہ حکومت پاکستان نے کیا تیر مارے. عدالت نے حکومتی متفرق درخواست پر نوٹس جاری کرتے ہوئے پٹیشنر سے جواب طلب کر لیا. مزید سماعت آئندہ جمعے تک ملتوی.
चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी सेनेट में आने के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद की शर्त पर कायम। कहा सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद किया जाए ताकि वो सेनेट में आएँ। उन्होंने आईन और कानून के मुताबिक प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया है, जिस पर अमल ना होने से सेनेट का माहौल ख़राब हो रहा है। कल एक और सेनेटर को उठाया गया है, उसे भी कल पेश ना किया तो उसका भी प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेटर एजाज अहमद चौधरी का प्रोडक्शन ऑर्डर 13 जनवरी को जारी किया था, जिसके बाद यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेट के किसी इजलास की सदारत नहीं की। एजाज अहमद चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर के इजरा के बाद से सेनेट के 3 इजलास और 13 नशिस्तें हो चुकी। 2 माह से डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट और पैनल्स ऑफ चेयरमैन के अरकान सेनेट के इजलासों की सदारत कर रहे हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने सेनेटर ओन अब्बास बप्पी और सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए। वजारत दाखिला का गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को वापस भेजने का फैसला। तमाम अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स को 31 मार्च तक पाकिस्तान से निकलने की हिदायत। गैर कानूनी तौर पर मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को 31 मार्च तक मुल्क से जाने का हुक्म। मुल्क ना छोड़ने पर 1 अप्रैल से मुल्क बदर करने की वार्निंग। कहा गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की 31 मार्च तक रज़ाकाराना वापसी यकीनी बनाएं। बावकार वापसी के लिए पहले ही मुनासिब वक्त दिया जा चुका है। बेदखली के दौरान किसी से नारवा सलूक नहीं किया जाएगा। 1 अप्रैल 2025 से बेदखली का अमल शुरू किया जाएगा। IMF और पाकिस्तानी हुक्काम के मुज़ाकरात का पहला मरहला मुकम्मल। ज़राए के मुताबिक FBR से मुज़ाकरात में रियल स्टेट, मशरूबात और टोबैको सेक्टर को रिलीफ देने की तजवीज़। बजट में तनख्वाहदार तबके पर भी टैक्सेस का बोझ कम करने की तजवीज़। रिटेल समेत मुख्तलिफ शोबों से 250 अरब रुपए टैक्स वसूली के प्लान पर बात की गई। IMF के साथ तवानाई शोबे में गर्दिशी कर्ज में कमी के लिए भी मुज़ाकरात। IMF को ब्रीफिंग में बताया गया कि तवानाई के शोबे में गर्दिशी कर्जे पर काबू पाने के लिए कमर्शियल बैंक से 10.8% शरह सूद पर 1250 अरब रुपए कर्ज लिया जाएगा। IMF ने सूबाई हुकूमतों से भी उनकी कारकर्दगी के बारे में तफसीलात हासिल की। दूसरे मरहले के मुज़ाकरात 10 मार्च से 14 मार्च तक होंगे। IMF अहदाफ के बारे में अपनी सिफारिशात देगा, पाकिस्तान की कारकर्दगी पर जवाब देगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हिदायत पर म्यू अस्पताल लाहौर को दवाओं की खरीदारी के लिए 34 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए। खाली असामियों की तनख्वाहों और अलाउंस फंड्स भी अद्वियात खरीदारी के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत लाहौर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का भी इजलास। वज़ीर आला का नहर की भल सफाई कराने का हुक्म। मुस्तक़बिल की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखकर सूरज सिस्टम बनाने की हिदायत। कहा देहात में भी गलियाँ शहरों की तरह बेहतर बनाई जाएँ। तरक्याती मंसूबों के मयार पर कोई समझौता नहीं होगा। ICC चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान इतवार को दुबई में खेला जाएगा। फाइनल से कबल न्यूजीलैंड की टीम को शदीद धचका। फास्ट बॉलर मैट हेनरी कंधे की इंजरी का शिकार। हेड कोच पुरुमीद हैं कि वो फाइनल से पहले फिट हो जाएंगे। न्यूजीलैंड की टीम आज आराम और कल ट्रेनिंग करेगी। भारतीय टीम की 3 रोज के आराम के बाद दुबई क्रिकेट एकेडमी में ट्रेनिंग। विराट कोहली को नेट प्रैक्टिस के दौरान घुटने के करीब गेंद लग गई। कोहली को ट्रेनिंग छोड़नी पड़ गई। भारतीय बल्लेबाज विराट कोहली हल्के दर्द का शिकार। भारतीय कोचिंग स्टाफ के मुताबिक विराट की इंजरी मामूली है। भारतीय टीम हफ्ते की दोपहर दुबई में आखिरी ट्रेनिंग सेशन करेगी। भारत न्यूजीलैंड के दरमियान टाइटल के लिए होने वाला मुकाबला भी जियो सुपर बराह रास्त नशर करेगा। दौरा न्यूजीलैंड की तैयारियों के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम का लाहौर में ट्रेनिंग कैंप। खिलाड़ी 10 मार्च तक ट्रेनिंग करेंगे। मोहम्मद हारिस ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा मैनेजमेंट का पैगाम मिल चुका है, न्यूजीलैंड की कंडीशंस के मुताबिक प्लान करेंगे। कौमी टीम 12 मार्च को न्यूजीलैंड रवाना होगी। पाकिस्तान टीम न्यूजीलैंड में पहले T20 मैचेस की सीरीज खेलेगी, जिसके बाद 3 वनडे मैचेस की सीरीज होगी। कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने जस्टिस बाबर सत्तार के प्राइवेट सेक्रेटरी के खत पर इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। 3 रोज में रिपोर्ट तलब। रजिस्ट्रार यार मोहम्मद वलाना और एडिशनल रजिस्ट्रार इस्टेब्लिशमेंट राय मोहम्मद खान इंक्वायरी अफसर मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बाबर सत्तार की हिदायत पर गुज़िश्ता रोज़ रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत भेजा गया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होकर आए स्टाफ की साइलिन से रिश्वत लेने की शिकायत आ रही हैं। कोर्ट स्टाफ साइलिन और वकला से रकम का मुतालबा करते हैं।
مونس الہی کہاں ہیں؟ تلاش کرو۔ لاہور میں اسپیشل کورٹ سینٹرل نے مونس الہی کی گرفتاری سے متعلق FIA سے رپورٹ طلب کر لی۔ منی لانڈرنگ کی تحقیقات کرنے والی GIT کے سربراہ کو طلب کر لیا۔ پرویز الہی مشکوک بینک ٹرانزیکشنز کے کیس میں آج بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ ایک پیشی کے لیے استثناء کی درخواست منظور۔ عدالت نے پرویز الہی کی مقدمے سے بریت کی درخواست پر وکلا سے دلائل مانگ لی۔ کراچی میں قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی داخلہ کی ذیلی کمیٹی کا اجلاس۔ IT سندھ، DG ANF، ڈائریکٹر FIA، سیکریٹری ایکسائز سمیت دیگر حکام شریک ہوئے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس اور اب تک کی تفتیش اور پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ ترجمان پولیس کے مطابق مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات اور محکمہ انسداد منشیات کی کارروائیوں پر گفتگو کی گئی۔ ارشد شریف قتل از خود نوٹس کیس میں وفاقی حکومت نے کینیا سے باہمی قانونی معاونت کے معاہدے کی توثیق کے لیے وقت مانگ لیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کینیا کے ساتھ باہمی قانونی امداد کا معاہدہ ہو چکا ہے۔ 1 ماہ میں صدر مملکت سے معاہدے کی توثیق کروا لی جائے گی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا 10 دسمبر کو معاہدہ ہوا لیکن اب تک توثیق کیوں نہیں ہو سکی؟ حکومت پاکستان کینیا میں صحافی کی فیملی کو کیوں سپورٹ نہیں کر رہی؟ اب سے روزانہ کی بنیاد پر پیش رفت رپورٹ عدالت میں دیں۔ جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے ہماری بے چینی یہ ہے کہ ارشد شریف کیس میں اتنی تاخیر کیوں ہوئی؟ عدالت نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی استدعا پر حکومت کو 1 ماہ کا وقت دیتے ہوئے مزید سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی۔ شکارپور میں قومی شاہراہ جہان خان کے قریب ڈاکو نے غیر ملکی سیاحوں کو لوٹ لیا۔ پولیس کے مطابق 3 غیر ملکی سیاح پاکستانی ڈرائیور کے ساتھ شکارپور سے روہڑی ریلوے اسٹیشن جا رہے تھے۔ ڈاکو نے گاڑی روک کر 2 فون، لیپ ٹاپ، گھڑی، $600 اور پاکستانی کرنسی لوٹ لی۔ ڈاکو سیاحوں کے پاسپورٹ اور بیگ کھیتوں میں پھینک گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سامان برآمد کر لیا۔ ڈاکو کی نشاندہی ہو گئی، جلد گرفتار کر لیں گے۔ مشال یوسفزئی کی بانی PTI اور بشرا بی بی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ بانی PTI کے وکیل فیصل ملک ایڈوکیٹ کی ملاقات بھی نہ ہو سکی۔ بغیر ملاقات کے اڈیالہ جیل سے واپس روانہ ہو گئے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو مشال یوسفزئی کی آج بانی PTI اور بشرا بی بی سے ملاقات کرانے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ اڈیالہ جیل میں داخل نہ ہونے دینے پر توہین عدالت کی درخواست کی سماعت کے دوران سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بتایا عدالت کا حکم ہے کہ بانی PTI سے فہرست لے کر ہی ملاقات کی اجازت دی جائے۔ جیل سپرنٹینڈنٹ نے بانی PTI کی دستخط شدہ فہرست بھی ہائی کورٹ میں پیش کر دی۔ مزید سماعت اگلے جمعے تک ملتوی۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے بھی بانی PTI سے وکلا اور پارٹی رہنماؤں کی ملاقات نہ کروانے پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی۔ ANP کے صدر ایمل ولی خان کا صدر مملکت کو خط۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے حالات پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ خط میں کہا خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے عوام دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں حکومت اپنی رٹ کھو چکی ہے۔ یہ وقت مزید تاخیر یا غلط فیصلوں کا نہیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے عوام کو یقین دلانا ہوگا کہ ریاست ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ امین جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ ٹرمپ کے شکریہ ادا کرنے پر شہباز شریف بغلیں بجا رہے ہیں۔ حکومت امریکی خوشنودی کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہیں۔ حکومت مخالف تحریک چلانے میں اپوزیشن اتحاد میں سنجیدگی کا فقدان ہے۔ عید کے بعد مہنگی بجلی کے خلاف تحریک چلائیں گے۔ دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے منصوبے کے خلاف سندھ کے مختلف شہروں میں احتجاج۔ میہڑ میں فنکاروں کی ریلی، شاعر، ادیب، سیاسی اور سماجی تنظیموں کے کارکنوں کی شرکت۔ کراچی پریس کلب کے باہر بھی وکلا کا احتجاج، کہا نہریں نکلنے سے سندھ کی زرخیز زمین بنجر بن جائے گی۔ حیدرآباد میں صحافیوں سے گفتگو میں ذوالفقار علی بھٹو جونیئر نے کہا ہم اپنے پانی کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ پولیس نے احتجاج کرنے والے طلبہ پر لاٹھی چارج کیوں کیا؟ اگر یہ ہمارے بچوں کو ڈنڈے ماریں گے تو ہم بھی انہیں ماریں گے۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کا 4 مارچ کو جام شوروں میں احتجاج کرنے والے 100 طلبہ کے خلاف FIR درج کرنے پر تشویش کا اظہار۔ FIR واپس لینے اور گرفتار طلبہ کی رہائی کا مطالبہ۔
سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا ہے کہ کینالز پر پی پی کا واضح موقف ہے، ہم ان کینالز کی مخالفت کرتے ہیں۔ کراچی پریس کلب میں گفتگو کرتے ہوئے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ 15 رمضان المبارک کے بعد سے رات گئے تک پیپلز بس سروس چلے گی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی ادارہ ملازمین کو تنخواہ نہ دے تو اس کا بزنس روک سکتے ہیں۔ شرجیل میمن نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی پاکستان کے خلاف سازشیں نہ کریں۔ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، ماں، بیٹی، بہن یا شریک حیات، عورت ہر کردار میں خوبصورت اور سراپا محبت۔ پاکستان سمیت دنیا آج خواتین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں نامناسب حالات کے باوجود خواتین اکثر شعبوں میں آگے بڑھ کر معاشرے میں بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں۔ دنیا میں خواتین کو برابری کے مواقع کی فراہمی میں پاکستان نچلے درجوں پر، صنفی مساوات کی عالمی فہرست میں 146 ممالک میں پاکستان کا 145واں نمبر۔ خواتین ملکی آبادی کا تقریباً نصف ہونے کے باوجود صنفی اور معاشی تفریق کا بھی زیادہ شکار۔ عالمی بینک کے مطابق مردوں کے مقابلے میں پاکستانی خواتین کو اجرت 18% کم ملتی ہے۔ زرعی شعبے سے 68% پاکستانی خواتین وابستہ، مگر 76% بغیر اجرت کے اپنے خاندان کی مدد میں مصروف۔ لیبر فورس میں بھی پاکستانی خواتین کی شرکت کم، صرف 23% ورک فورس کا حصہ۔ 4 کروڑ سے زائد خواتین لیبر فورس سے باہر۔ پیشہ ورانہ نوکریوں میں بھی عورتوں کا حصہ مردوں سے کم۔ مینیجر لیول پر 2.33% مرد، 0.14% خواتین موجود۔ ماہرین کا ملکی معیشت کی ترقی کے لیے خواتین کا حصہ بڑھانے پر زور۔ ایڈیشنل سیکریٹری خارجہ ایشیا پیسیفک عمران صدیقی کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش جنوبی ایشیا میں پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار بن کر ابھرا ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان براہ راست سمندری رابطہ بحال ہو گیا ہے۔ براہ راست فضائی رابطوں کی بحالی کے لیے بات چیت جاری ہے۔ بنگلہ دیشی میڈیا کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت، ثقافت شعبوں میں شراکت داری مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ امریکہ نے کینیڈا اور میکسیکو کی مصنوعات پر ٹیرف کا نفاذ 1 ماہ کے لیے مؤخر کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ امریکی منڈیوں میں مندی کا رجحان۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا، کینیڈا میں تمام انتقامی اقدامات اس وقت تک برقرار رہیں گے جب تک امریکہ اپنے محصولات مکمل طور پر واپس نہیں لیتا۔ امریکی صدر کا جنوبی افریقہ کے لیے فنڈنگ روکنے کا اعلان۔ کہا، جنوبی افریقہ کی فنڈنگ روکنے کا عمل فوری شروع ہوگا۔ کرکٹ کا بڑا ٹورنامنٹ اور ماہرین کا سب سے بڑا پینل۔ سابق کپتان راشد لطیف، فاسٹ بولر محمد عامر، جارح مزاج بیٹر احمد شہزاد اور کرکٹ کے سکندر بخت۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے تمام میچز پر ماہرین کی رائے، مبصرین کے تبصرے پورا دن صرف جیو نیوز پر۔ اور 16 ریجنز کی 18 ٹیمز کے درمیان نیشنل T20 کپ 14 مارچ سے کروانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق کوارٹر فائنل، سیمی فائنل اور فائنل سمیت 24 میچز کی میزبانی فیصل آباد کرے گا۔ لاہور، ملتان میں 8 میچز ہوں گے۔ فائنل 27 مارچ کو فیصل آباد میں ہوگا۔